बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम। उर्दू जमात पंजम। आज हम इसका लेक्चर नंबर 5 करेंगे। तो आप सबसे पहले वर्कबुक ओपन करेंगे। आज हम इसका लेक्चर नंबर 5 करेंगे और वीक नंबर 3। इसमें आप डेट एंड डे मेंशन करें और उसके बाद हम पहले मुकालमा करेंगे, वर्कशीट नंबर 3 करेंगे और फिर हम नए सबक नंबर 3 हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पढ़ाई करेंगे और फिर साथ साथ इसके हम सवालात जवाबात करेंगे। 3 वीक के पहले पीरियड में हम मुकालमा निगारी करेंगे, पेज नंबर 41 वर्कबुक का। गौर से देखें, 2 पड़ोसने महल्ले की गंदगी और इसे साफ़ करने के तरीक़ों पर गौर कर रही हैं, लेकिन इनकी गुफ्तगू आपको सुनाई नहीं दे रही। क्या आप इनकी गुफ्तगू तहरीर में ला सकते हैं? इस सिलसिले में पहले गुफ्तगू शुनीद कीजिए, फिर ये मुकालमा लिखिए। बच्चों, यहाँ पे मैंने इस मौजू यानी महल्ले की गंदगी और इसे साफ़ करने के तरीक़ों पर मुकालमा लिखा है। आप इसको गौर से देखें और सुने भी साथ। अगर आप ख़ुद से लिख सकते हैं तो मोस्ट वेलकम, ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छा होगा और आप लोगों को इस तरह लिखने की आदत भी पड़ेगी। तो हम पहले मुकालमा सुनते हैं और फिर आप इसको लिखने की भी कोशिश करेंगे। तो देखते हैं ये पड़ोसनें क्या बात कर रही हैं। अस्सलामु अलैकुम, कैसी हैं बहन? घर में सब ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप सुनाएं, सब खैरियत है ना? जी जी, वैसे तो खैरियत है, बस इन बीमारियों से बड़ा डर लगता है। अल्लाह खैर करे। कौन सी बीमारी हो गई है जिसकी वजह से आप परेशान हैं? नहीं नहीं, मुझे तो कोई बीमारी नहीं, बस ये कोरोना और साथ साथ डेंगू और ऊपर से महल्ले की ये गंदगी। जी, आप दुरुस्त कह रही हैं। इन सब से बचने के लिए एहतियात ज़रूरी है। नंबर 42 पे आइए। एहतियात तो करेंगे, लेकिन इस गंदगी को कैसे ख़त्म करेंगे? हर तरफ एक ही नज़ारा है, गंदगी और गंदगी। इस गंदगी को साफ़ करना किसी एक के बस का काम नहीं, हम सब ने मिलकर इसका खात्मा करना है। सबसे बात करते हैं कि अपने अपने घर का कचरा महल्ले के नुक्कड़ पर मौजूद कूड़ादान में जाकर डालें और साथ ही घर के बाहर अपनी अपनी नाली की सफाई करें ताकि पानी की रवानी मुमकिन रहे। एक दिन बच्चों को लगाकर मैदान की भी सफाई करवाते हैं और आइंदा गंदगी जमा ना होने दें वहाँ। बिल्कुल ठीक कहा, हम अभी से ये काम शुरू करते हैं। अब पेज नंबर 43 पे आइए और वर्कशीट नंबर 3 करेंगे। यहाँ पे ये ज़बानी मश्क है बच्चों कि इसमें नकरा और इसमें मार्फा की निशानदेही करें। इसमें नकरा किसी भी खास इसमें नकरा से मुराद क्या है? किसी भी आम शख्स, जगह या चीज़ के नाम को हम इसमें नकरा कहते हैं। और इसमें मार्फा क्या है? किसी भी खास शख्स, जगह या चीज़ के नाम को हम इसमें मार्फा कहते हैं। मैं यहाँ पे ये छोटे छोटे हिस्से दिए हुए हैं पढ़ाई के, मैं पढ़ती हूँ, फिर मैं आपको इनमें से इसमें मार्फा और इसमें नकरा की निशानदेही करके बताऊँगी। अरफा करीम पाकिस्तान की वो काबिल फ़ख्र बेटी है जिसने अपनी जहानत से पूरी दुनिया में अपने वतन का नाम रोशन किया। सिर्फ 9 बरस की उम्र में दुनिया की सबसे कम उम्र माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियर बनने का एजाज़ हासिल किया। अब बच्चों इसमें देखें, अरफा करीम ये इसमें मार्फा है, पाकिस्तान इसमें मार्फा है, बेटी नकरा है, वतन नकरा है, माइक्रोसॉफ्ट इंजीनियर ये इसमें मार्फा है और एजाज़ इसमें नकरा है। यहाँ जो मैंने इसमें नकरा और इसमें मार्फा की निशानदेही की है आपकी आसानी के लिए, जो इसमें मार्फा हैं उनके ऊपर आप मीम छोटा सा डाल दें और जो नकरा है तो उनके ऊपर नून डाल दें। इसी तरह आगे 2 और भी हिस्से हैं पढ़ाई के, तो इनमें से भी आपने खुद से पढ़ना भी है और इसी तरह मीम और नून की मदद से आपने इसमें मार्फा और इसमें नकरा की निशानदेही करनी है। ये आपका होम टास्क होगा। अब आप पेज नंबर 44 वर्कबुक पेज नंबर 44 पे आइए और वर्कशीट का अगला हिस्सा देखिए। मुतशाबह अल्फाज माह तर्जमा दिए गए जुमले दिए गए हैं।
جملے پڑھ کر ان کے معنی تجویز کریں. یعنی یہاں پہ ایک طرف الفاظ ہیں اور ایک طرف جملے ہیں، تو جب آپ جملے پڑھیں گے تو پھر آپ کو ان کے معنی بھی سمجھ آ جائیں گے اور آپ خود بھی لکھنے کے قابل ہو سکیں گے. جیسے پہلا جملہ ہے بیل. لمبا نازک پودا، بیل پر انگور کے گچھے لٹک رہے تھے. بیل جانور یعنی گائے کا مذکر. کسان کے پاس 2 بیل اور 4 گائیں تھیں. کانٹا ہار. آمنہ نے جیسے ہی گلاب کا پھول پکڑا اس کو کانٹا چبھ گیا. کانٹا کان کا بندہ. ملازمہ ہی نے بیگم صاحبہ کا کانٹا چرایا تھا. پل پانی کے اوپر سے گزرنے کا بنایا گیا راستہ. سیلاب کے باعث مانسیرا کے کئی پل تباہ ہو گئے. پل لمحہ یعنی وقت کا سب سے چھوٹا حصہ جو ہوتا ہے اس کو ہم پل یا لمحہ کہتے ہیں. ایک ہی پل میں وہ میری نگاہوں سے اوجھل ہو گیا. مدرجہ ذیل ضرب الامثال ان کے درست مفہوم سے ملائیں. ایک طرف ضرب الامثال ہیں اور دوسری طرف ان کے مفاہیم ہیں. اب میں ایک ایک پڑھوں گی اور ساتھ میں ان کے آپ نمبر دیتے جائیے گا. پہلا ہے ایک انار 100 بیمار. ایک چیز کے بہت سے طلبگار. جان ہے تو جہان ہے. صحت ہے تو دنیا کا مزہ ہے. اپنی اپنی ڈفلی اپنا اپنا راگ. ہر شخص اپنا فائدہ چاہتا ہے. ہر شخص اپنی ہی رائے اور تجویز دیتا ہے. نمبر 4 پہ ہے آگ لگائے تماشا دیکھے. ایسے عیار مکار اور فریبی شخص کو کہتے ہیں جو فساد برپا کر کے تماشا دیکھے. نمبر 5 پہ ہے نیا 9 دن پرانا 100 دن. نئے کی نسبت پرانا قابل اعتبار ہوتا ہے. نمبر 6 پہ ہے اب تو پتھر تلے ہاتھ دب گیا. انسان جب مشکل میں پھنس جائے تو اس سے وہ مصیبت بھگتنی پڑتی ہے. نمبر 7 پہ دیکھیں آگ اور بیری کو کم نہ سمجھیے. تھوڑی آگ اور کمزور دشمن کو بھی حقیر نہیں سمجھنا چاہیے. نمبر 8 ہے تیل دیکھو تیل کی دہار دیکھو. ابھی انتظار کرو اور دیکھو کیا ہوتا ہے. یہ آپ کے آج ورک بک پہ کیا گیا کام ہے. اس کے بعد ہم اردو کی پڑھائی بھی کریں گے اور ساتھ میں ان کے سوالات جوابات ہم بورڈ پہ کریں گے. اب آپ اردو کی کتاب سبق نمبر 3 اور پیج نمبر 9 اوپن کریں گے. اس میں سبق ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. بچوں یہ تو سبق کا نام تھا لیکن اس کو پڑھنے سے پہلے میں آپ کو بتاتی چلوں کہ یہ سبق پڑھنے کا مقصد کیا ہے. آپ سب بچوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے مختلف پہلوؤں سے آگاہ کرنا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے عفو درگزر کی صفت کے ذریعے طلباء کو معاف کر دینے اور بدلہ نہ لینے کا سبق دینا. اور پھر بتانا آپ بچوں کو یہ بتانا بھی ہمارا مقصد ہے کہ اسوہ حسنہ پر عمل کر کے آپ دنیا میں اور آخرت دونوں جہانوں میں کامیابی حاصل کر سکتے ہیں. اور بچوں آپ کو معلوم ہے اس سبق کی جو ریڈنگ ہے وہ بہت ہی لمبی ہے اور اس لیے میں آپ کو اس سبق کی خاص باتیں بتاؤں گی کہ اللہ تعالیٰ نے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اس دنیا میں بھیجا تو اس دنیا کے حالات کیسے تھے، عرب کے حالات کیسے تھے، اس وقت لوگوں کی کیا حالت تھی اور لوگ کیسے زندگی بسر کرتے تھے. یہ سب کیا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے کے تمام حالات. میں پہلے ایک پیرا پڑھتی ہوں تاکہ آپ کو سبق پڑھنے میں اور سمجھنے میں آسانی ہو جائے. اللہ سبحانہ تعالیٰ پر ایمان کے بعد کسی بھی مسلمان کے لیے سب سے قیمتی ترین متاع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ عقیدت و محبت ہے، بلکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی معرفت اور خوشنودی کے حصول کا واحد طریقہ بھی اتباع رسول پر ہی منحصر ہے. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات طیبہ تمام مسلمانوں کے لیے ہدایت کا بہترین نمونہ ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت طیبہ سے تمام شعبہ زندگی کے افراد مستفید ہو رہے ہیں، یعنی کہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت سے پہلے اور کیا تھا جی کہ انسانیت جو ہے وہ اندھیروں میں بھٹک رہی تھی. ہر برائی اس معاشرے میں موجود تھی. معمولی باتوں پر بڑے بڑے جھگڑے جو ہیں وہ ہو جاتے تھے، یعنی وہ جھگڑے ہونا کوئی بڑی بات نہیں تھی، بالکل عام سی بات تھی، یعنی اس معاشرے کا ایک حصہ تھا.
اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو اللہ تعالیٰ نے انہیں تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا تھا. انسانیت یعنی تمام جہانوں کا مطلب کیا ہے کہ تمام انسانیت کے لیے کوئی بھی انسان چاہے وہ مسلمان ہو غیر مسلم ہو وہ سب کے سب جو ہیں اسوہ حسنہ سے اپنے لیے ہدایت پا سکتے ہیں. قرآن میں بھی اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ اے نبی ہم نے آپ کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے. پھر اس سبق میں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہیں وہ صفات بیان کی گئی ہیں, ان کی سیرت طیبہ پر روشنی ڈالی گئی ہے کہ وہ کیسے زندگی گزارتے تھے. ان کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جو غلام ہیں تو وہ مدتوں ان کی خدمت میں حاضر رہے, تو ان سے جب یہ ان کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہایت نرم مزاج, خوش اخلاق اور نیکو سیرت تھے. آپ وقار و متانت سے گفتگو فرماتے تھے, کسی کی خاطر شکنی نہیں کرتے تھے یعنی کسی کا دل نہیں دکھاتے تھے, اور جب کسی کی بات سنتے تو پوری غور سے سنتے تھے اور نرمی سے اس بات کا جواب دیتے تھے. ہمیشہ برائی کا بدلہ بھی اچھائی سے ہی دیا تھا اور ہمیشہ وعدے کی پاسداری کرتے تھے. ایک صحابی حضرت عبداللہ جو ہیں وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے کوئی چیز خریدی تو اس کی قیمت میں کچھ رقم جو ہے ان کے ذمے تھی, تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے وعدہ کیا کہ میں رقم لے کر اسی جگہ آپ کے پاس آؤں گا. یہ کہہ کر وہ چلے گئے اور وعدہ بھول گئے. 3 دن کے بعد جب انہیں یاد آیا تو وہ رقم لے کر اس جگہ آئے تو انہوں نے کیا دیکھا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اسی جگہ بیٹھے تھے. اسی طرح ایک غلام ابو رافع تھا, ان کو یہودیوں نے اپنا یعنی قریش مکہ نے اپنا سفیر بنا کر ان کے پاس بھیجا. تو جب انہوں نے ابو رافع نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو اس کے دل میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی سچائی جو ہے وہ یقین ہو گیا کہ وہ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, یعنی نبوت کا اعلان ان کا جو ہے وہ بالکل سچائی پر مبنی ہے. تو انہوں نے ابو رافع نے کہا کہ میں آپ کے پاس رہنا چاہتا ہوں اور ساری زندگی میں آپ کے پاس ہی رہوں گا اور واپس نہیں جاؤں گا. تو انہوں نے کہا نہیں, میں عہد شکنی نہیں کرتا اور ناقاصدوں کو اپنے پاس روکتا ہوں. اسی طرح بے شمار جو مثالیں ہیں وہ بھری پڑی ہیں سیرت طیبہ کی, اور بہت سارا ایسا جو باتیں مجھ سے رہ گئی ہیں وہ آپ جب ریڈنگ کریں گے تو آپ کو زیادہ اچھے طریقے سے معلوم ہو جائے گا. پھر اسی طرح نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے کام خود کرتے تھے, یعنی اپنے جوتے مرمت کرتے, اپنے کپڑوں کو بند خود لگاتے تھے, بکری کا دودھ دھوتے, سین کی صفائی کرتے, پتھر اٹھاتے, پانی لاتے اور اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر سخت محنت کا کام بھی بڑے شوق سے کرتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی محنت و مشقت کے عادی تھے اور دوسروں کو بھی محنت کی تلقین کرتے تھے. آپ یتیموں پر شفقت فرماتے, آپ کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ جو کچھ ہوتا وہ غریبوں میں تقسیم کر دیتے, بلکہ خود بھوکے رہ کر بھی حاجت مندوں کو کھانا کھلاتے. آپ کا فرمان ہے سب انسان برابر ہیں, امیر ہو یا غریب, گورا ہو یا کالا, اللہ کے ہاں عزت والا وہ ہے جو نیک اور پرہیزگار ہے. تو سنت نبوی پر عمل کرتے ہوئے ہر مسلمان جو ہے اپنی دنیا بھی اور آخرت بھی کامیاب کر سکتا ہے. بچوں اس کے بعد ہم جو اردو کی مشق ہے ہم وہ بک کے اوپر ہی کریں گے, اور باقی جو ہم سوالات جوابات ہیں وہ ہم بورڈ پہ کریں گے. ورک بک پیج نمبر 9 اوپن کریں گے آپ, اور اس میں الفاظ معنی اور جملے آپ خود کریں گے. ایک طرف الفاظ دیے گئے ہیں اور ایک طرف معنی, آپ نے لکیر کی مدد سے الفاظ کو معنی کے ساتھ ملانا ہے اور جملے بھی آپ نے خود کرنے ہیں. یہاں پہ سوالات اور جوابات ہیں, جو میں نے سوالات کے صرف جوابات جو ہیں وہ بورڈ پہ لکھے ہیں. آپ غور سے سوال سنیے اور پھر ان کا جواب بھی دیکھیں گے. گروہی کام, یعنی پہلے سوال کا موضوع ہے گروہی کام, یعنی آپ نے مل کر کرنا ہے, اور آپ ابھی چونکہ گھر میں ہیں تو اپنے گھر والوں کی مدد سے کریں گے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے یہاں پہ القابات لکھیں گے. نمبر 1 پہ ہے معلم اعظم,
रहमतुल लिल आलमीन, सरवर दो जहां, हादी बरहक, शमए हदायत। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्क़ाबात थे। सवाल नंबर 1 का जवाब। अब सवाल नंबर 2 है जी, हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने काम खुद किया करते थे। आपको अपने कौन कौन से काम करने चाहिए, फहरिस्त बनाएं। यानी आप अमली ज़िंदगी में, जैसे आजकल आप घर हैं तो आप कौन कौन से काम खुद करते हैं, तो देखें। और हो सकता है इनमें से बहुत सारे ऐसे काम हों जो मैंने नहीं लिखे, तो जो जो काम आप खुद करते हैं वो आपने वहाँ पे लिखने हैं। नंबर 1 है खुद कपड़े धोना, अपने और बहन भाइयों के कपड़े इस्त्री करना, अपनी किताबों और बस्ते की सफाई का ख्याल रखना, अपनी और अपने घर की सफाई का ख्याल रखना। और नंबर 5 पे है जूते पॉलिश करना। बच्चों, बोर्ड पे जगह कम होने की सूरत पे मैंने इसको इस अंदाज में लिखा है, लेकिन चूंकि आपके पास जवाब के लिए लाइनें मौजूद हैं तो आप हर एक लाइन में 1 पॉइंट लिखेंगे। अगला सवाल है सवाल नंबर 3, अपना जायजा लीजिए। क्या फहरिस्त में लिखे गए सारे काम आप खुद करते हैं? जो काम नहीं करते वो क्यों करना मुश्किल लगते हैं? इसका आप जवाब लिखेंगे। तो जो इसका जवाब मैंने ये लिखा है, ये तमाम काम हम खुद करते हैं और कुछ काम वालिदैन नहीं करने देते। इनके ख्याल में इनसे नुकसान का अंदेशा है, जैसे इस्त्री वगैरह या किचन का कोई काम। अगर बच्चों आप मेरे इस जवाब से मुतफिक हैं तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर कोई और वजह है कि आप ये तमाम जो ऊपर लिस्ट दी हुई है और ये काम आप नहीं करते हैं, तो उसकी वजह भी लिख दीजिए कि वो काम आप क्यों नहीं करते। अच्छा जी, अगला सवाल है, अहले अरब के हालात के बारे में असातिज़ा किराम से पूछिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात और अखलाक की रोशनी में होने वाली तब्दीलियों पर बहस कीजिए। तो आपने इस मुबाहसे से क्या नतीजा हासिल किया? यानी कि पहले आपके सामने गुफ्तगू शनीद हो रही है, तो जो हो रही है उसके बाद आपने उस मुबाहसे से या गुफ्तगू शनीद से क्या नतीजा हासिल किया। यहाँ देखिए इसका जवाब, मुबाहसे में होने वाली गुफ्तगू शनीद से हमारी मालूमात में इजाफा होता है, इंसान हकायक से रुशनास होता है और इन हकायक की रोशनी में इंसान अपने आप को ढालता है, आने वाले वक्त और हालात से मुकाबले के लिए खुद को तैयार करता है। अच्छे मौज़ूआत पर मुबाहसे हमारे अंदर इल्म की तलब पैदा करते हैं और इंसान में खुद एतमादी बढ़ती है। बच्चों, बात का बहुत अच्छे लिखने वाले जो हैं वो किसी के सामने अपने ख्यालात का इजहार नहीं कर सकते, क्योंकि शुरू से उनको बोलने पर उकसाया नहीं जाता या उनको ऐसा प्लेटफॉर्म मैसर नहीं आता जिसपे वो अपने ख्यालात का इजहार कर सकें। तो चाहिए कि आप अच्छा लिखने के साथ साथ अच्छा बोलें भी। अगला सवाल नंबर 5 है जी, हज़रत अब्दुल्ला के वाक़े से आपने क्या सबक सीखा? ये पेज नंबर 12 पे है। इसका जवाब देखिए, हज़रत अब्दुल्ला के वाक़े से हमें इफ़ाए अहद का सबक मिलता है। अगर किसी से वादा करो तो फिर इसे हर हाल में पूरा करो और अपने वादा की पासदारी करो। नंबर 6 पे है, सादा तर्ज ज़िंदगी ईमान की अलामत है। माशरे में सादगी को फ़रोग़ देने के लिए हमें कौन से अमली इक़दाम करने की ज़रूरत है? ये जवाब जो है आप मशवरे से कर सकते हैं, यानी अपने घर वालों से रहनुमाई ले सकते हैं। सबसे पहले देखें, नंबर 1 पे है उसवे हसना को ज़िंदगी में शामिल करना और इस पर अमल करना। यानी कि उसको सिर्फ बातों से ही ज़िंदगी में शामिल नहीं करना, उस पर अमल करके भी दिखाना होता है। नंबर 2 है ज़िंदगी में ज़रूरियात को तरजीह दी जाए, गैर ज़रूरी रस्म व रवाज को तर्क कर दिया जाए। नंबर 3 पे है बेजा माल और दौलत की नुमाइश नहीं करनी चाहिए। नंबर 4 पे है अपने गरीब रिश्तेदारों के लिए हमदर्दी और मोहब्बत के जज्बे से मदद करनी चाहिए। बच्चों, ये आपके वर्कबुक पे जो सवालात जवाब थे वो मुकम्मल हो गए हैं। अब हम उर्दू की बुक पर जो मश्क का काम है वो हम बुक के ऊपर ही करेंगे। पेज नंबर 12 ओपन करें और इस पर सवाल नंबर 5 देखें। सबक, हमारे प्यारे नबी
کے مطابق خالی جگہ پر کریں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ، پہلی خالی جگہ میں آئے گا حیات طیبہ، تمام مسلمانوں کے لیے ہدایت کا بہترین نمونہ ہے۔ نمبر 2 پہ ہے بت پرستی اور ہر گمراہی اس معاشرے میں موجود تھی۔ نمبر 3 آپ سلم نے ہمیشہ وعدے کی پاسداری کی۔ نمبر 4 آپ سلم کا فرمان ہے سب انسان برابر ہیں، امیر ہو یا غریب، گورا ہو یا کالا، خدا کے ہاں عزت والا وہ ہے جو نیک اور پرہیزگار ہے۔ نمبر 5 پہ دیکھیں، کسی غزوے میں 130 صحابہ ساتھ تھے، آپ سلم نے ایک بکری خرید کر ذبح کروائی اور کلیجی کے بھوننے کا حکم دیا۔ نمبر 6 پہ دیکھیں، حضور سلم کی سیرت دنیا کے ہر انسان کے لیے فلاح اور کامیابی کا ذریعہ ہے۔ اب سوال نمبر 6 دیکھیں، سبق میں کن 4 شخصیات کا ذکر ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں مدتوں رہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ہند بن ابی حالہ۔ ان 4 شخصیات کے مطابق آپ کی نمایاں صفات کیا تھیں؟ اس کا جواب ہے نرم مزاج، خوش اخلاق، نیک سیرت اور پروقار۔ کوسچن نمبر 7 دیکھیے، الفاظ کو درست معنی سے ملائیں۔ عقیدہ و ایمان، دل میں جمایا ہوا یقین، اتباع رسول، رسول کی اطاعت، ابر رحمت، رحمت کا بادل، وہ بادل جس کی بارش سے مخلوق کا بھلا ہو، پستی، نچائی۔ آگے قواعد دیکھیں، الفاظ کے متضاد لکھیں گے، تلخ، شیریں، تحریر، تقریر، ادھار، نقد، حاکم، محکوم، اتفاق، نفاق، قلت، کثرت۔ بلندی، پستی، قدیم، جدید، ابتدا، انتہا، مہمان، میزبان، جعلی، اصلی، نظم، نثر۔ سوال نمبر 9 جمع کے واحد دیکھیں گے، اسماء، اسم، اکابر، اکبر، ادویات، دوا، دلائل، دلیل، سجود، سجدہ، رموز، رمز، درآمدات، درآمد، اسباب، سبب، ارکان، رکن، اطوار، طور۔ بچوں یہ آپ کا آج لیکچر نمبر 5 کمپلیٹ ہوا اور آپ کا سبق نمبر 3 بھی مکمل ہو گیا۔ آپ اب اچھے طرح اس کا سارا کام جو ہے ورک بک پہ بھی کریں گے اور ساتھ میں یاد بھی کریں گے۔ فی امان اللہ۔